خلی قطب شاہ حیدرآباد جو بنا بھاگیامتی سے محبت کے وقت کا میں سن رہا ہوں, بھاگیامتی سے محبت کرتے تھے, بھاگیامتی کو حیدر محل بنایا اور حیدرآباد کو بسایا, یہ سیکولرزم نہیں ہے. آپ بتاؤ, ایک کہتا ہے ہندوستان میں رہنے والے ہر کوئی ہندو ہے, نہیں سلوشن, مجھے فخر ہے میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہوں. اگر مجھے فخر ہے مسلمان ہونے پر تو مجھے ناز ہے کہ میں ہندوستان کا شہری ہوں, یہ ہندوستان میرا ہے اور میں اس ملک کا باشندہ ہوں. آج پھر ایک کہتا ہے کہ نریندر مودی کی مخالفت کرنے والے پاکستان چلے جائیں. ارے کیوں جائیں؟ ارے یہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے, ہندوستان میرا تھا, میرا ہے, میرا رہے گا, یہ ملک ہمارا تھا, ہمارا ہے, ہمارا رہے گا, کسی کی ماں نہیں جنی جو ہم کو اس ملک سے ہٹا نہیں گئے. میں نے اس ملک کو سجایا ہے, سنوارا ہے, ہم نے اس ملک کو تاج محل کی خوبصورتی دی, تو قطب مینار کی بلندی دی, تو لال قلعہ جہاں پہ اس ملک کا ترنگا جھنڈا لہراتا ہے اس لال قلعے کو بھی میرے آبا و اجداد اور ہم مسلمانوں نے بنایا ہے. جاؤ بولنے والے, نریندر مودی کی سب سے پہلے مخالفت کون کرے؟ بی جے پی نے اڈوانی کرا, تو بابا پہلے اڈوانی کو بھیجاؤ جہاں سے آیا تھا وہاں پہ. ہم کو کیوں؟ ارے میرے بھائی ابھی بہت کچھ بولنا ہے. میں اورنگ آباد کو آنا چاہتا ہوں تو 2 برس لگ گئے آنے کے لیے, پولیس بولتی پرمیشن نہیں ہے, نہیں آ سکتے, تقریر نہیں کر سکتے. میں ہندوستانی, اس ملک میں پیدا ہوا, اسی ملک میں مروں گا, میں اپنے ملک میں نہیں پھر سکتا. اور وہ بنگلہ دیشی تسلیمہ نسرین یہ ملک میں آ سکتی ہے. اے ہندوستان, میں آج سارے ہندوستان کے سیکولر ذہن رکھنے والے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہندوستان سب کا ہے, جتنا ہندوؤں کا ہے اتنا مسلمان کا ہے, جتنا مسلمان کا ہے اتنا سکھ کا ہے, جتنا سکھ کا ہے اتنا عیسائی کا ہے, جتنا عیسائی کا ہے دوسرے مذہب کے تعلق رکھنے والے کا بھی یہ ملک اتنا ہی ہے. Thank you.